Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سات مہلک گناہوں سے بچو. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کیا کیا ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نمبر ایک اللہ کے ساتھ شرک کرنا، نمبر دو جادو کرنا، نمبر تین ناحق کسی کی جان لینا جو اللہ نے حرام کیا ہے، نمبر چار سود کھانا، نمبر پانچ یتیم کا مال کھانا، نمبر چھ جنگ کے دن پیٹ پیرنا، اور نمبر سات پاک دامن غافل مومن عورتوں کو تہمت لگانا. آخر میں عرض کرتا چلوں مزید ایسی حدیث علمی نالج ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سے جڑیں اور چینل کو لازمی پلیز سبسکرائب کریں، اور آپ سے سپورٹ کی درخواست ہے. شکریہ.